अरबों रुपए की तकसीम है, लेकिन मैं आपसे अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के आपसे ये बात करके जा रही हूँ कि मैंने करप्शन के तमाम रास्ते जो हैं वो बंद कर दिए। इसमें जो 100 अरब रुपया सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए रखा गया है, वो सैलाब मुतासरीन के अलावा किसी को नहीं, उसका एक पैसा भी नहीं मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। और कोई अगर रह जाए जिसका नाम लिस्ट में शामिल ना हो तो उसके लिए हमने एक पूरा सिस्टम बना दिया है, एक मैकेनिज्म बना दिया है कि वो वहां पर अपनी शिकायत जो है वो दर्ज करा सकता है। पंजाब में करप्शन के तमाम रास्ते बंद कर दिए। सूबे ने तारीख के बदतरीन सैलाब का सामना किया। घर, मवेशी और फसलें बुरी तरह मुतासिर हुई। सैलाब मुतासरीन के नुकसान के अजाले तक चैन से नहीं बैठूंगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का ऐलान। कहा, जितना बड़ा सैलाब आया उतनी ही तारीख खिदमात की गई। सैलाब मुतासरीन के लिए किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने दीपालपुर में सैलाब मुतासरीन में चेक भी तकसीम किए। दहशतगर्दी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सरहदी इलाकों को मुतासिर कर रही है। दोनों मालिक ने दहशतगर्दी के खात्मे पर इत्तेफाक किया। अमन और अच्छे ताल्लुकात की उम्मीद है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का अल जज़ीरा को इंटरव्यू। बोले, अफगान वजीर दिफा ने तस्लीम किया कि दहशतगर्दी ही हमारे ताल्लुकात में तनाव की असल वजह है, जिसे अब काबू में लाया जाएगा। इसराइल ने सीज फायर माहिदे की धज्जियां उड़ा दी। फिजाई हमलों में मजीद 45 फलस्तीनी शहीद, मुतादिद जख्मी हो गए। इसराइली फौज ने गजा में सुरंगों समेत हमास के दर्जनों अहदाफ पर 120 रॉकेट हमले किए। इसराइली फौज ने हमास का बहाना बनाकर गजा में शहरी आबादी को भी निशाना बनाया। दर्जनों फलस्तीनियों को शहीद करने के बाद जंगबंदी के निफाज पर फिर से अमल दरामद शुरू करने का ऐलान कर दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक जंगबंदी माहिदे के निफाज के बाद इसराइल अब तक गजा में 97 फलस्तीनियों को शहीद कर चुका है। गजा में जंगबंदी अब भी बरकरार है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, भारत ने रूसी तेल की खरीदारी न रोकी तो उस पर भारी टैरिफ जारी रहेंगे। मोदी ने कहा था वो रूसी तेल नहीं खरीदेंगे। भारत को रूसी तेल पर फैसला करना होगा वरना इस पर मुआशी दबाव बढ़ेगा। कहा, चीन के टैरिफ कम कर सकते हैं मगर इसे हमारे लिए कुछ करना होगा। चाहते हैं चीन अमेरिका के साथ नायाब मादनियात का खेल न खेले। फिलहाल हमास को गैर मुसल्लह करने के लिए कोई सिक्योरिटी निजाम मौजूद नहीं। अमेरिकी नायब सदर जेडी विंस ने कहा, सदर ट्रंप ने अब तक यूक्रेन को टोमाहाक मिसाइल देने का फैसला नहीं किया। ये वाज़ेह तौर पर मिसाली नहीं, लेकिन वो समझते हैं कि जंगबंदी मुआहदे ने इसराइल और मुस्लिम ममालिक के दरमियान देरपा अमन की राह हमवार कर दी है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और फ्रांसीसी सदर मैक्रोन के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। गजा की सूरत-ए-हाल और मशरिक़ वस्ता में अमन और इस्तेहकाम पर तबादला ख्याल। 2 रियासती हल की बुनियाद पर मुनसिफाना अमन के हसूल के लिए अमली इक़दामात पर इत्तेफाक। दोनों रहनुमाओं का गजा से इसराइली फौज वापस बुलाने का मुतालिबा। पीटीआई के संगजानी जलसा के दौरान दर्ज मुकदमात का केस। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद ने उमर यूब और जरताज गुल समेत दीगर पीटीआई रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अदालत का पीटीआई रहनुमाओं को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। केस की समाअत 23 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। 26 नवंबर के एहतजाज पर दर्ज मुकदमात की समाअत। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने मुसलसल अदम पेशी पर अलीमा खान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अलीमा खान के जामन उमर शरीफ के भी नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। अलीमा खान को गिरफ्तार करके 22 अक्टूबर को पेश करने का हुक्म। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर समाअत। एक साहब ने तो ये भी कहा कि आइन को साइड पर रख दें, हम हल्फ के पाबंद हैं और कौम को जवाबदा हैं। फुल बेंच के लिए कोई आईनी रास्ता बताएं। अभी तक आइन के मुताबिक एक वकील ने भी दलाइल नहीं दिए। जस्टिस अमीनुद्दीन का इस्तफसार वकील अकरम शेख ने कहा, मेरे पास अदालत में बतौर दरख्वास्त गुजार दलाइल देने का हक है। 26वीं आईनी तरमीम एक मुतनाज़ तरमीम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्की सनती पैदावार को बढ़ाने के लिए पावर डिवीजन को जामे और मुअस्सर पुलिसी सिफारिशात तश्कील देने की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म ने कहा, ज़राअत और सनत के शोबे को हर मुमकिन सहूलत पहुँचाना हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। मुल्क में बिजली की पैदावार की ज़्यादा से ज़्यादा मुस्बत इस्तेमाल को यकीनी बनाने के लिए पॉलिसी पर काम किया जाए। हमने गंदम की सपोर्ट प्राइस पूरे मुल्क में इशू नहीं की। उसका जवाब अब ये निकला है कि इस वक्त गंदम जो है वो हम इंपोर्ट करनी पड़ रही है। अरबों रुपए आपके जो फॉरेन रेमिटेंस हैं वो जाएंगे बाहर और वहां से आपको गंदम इंपोर्ट करनी पड़ेगी। हुकूमत सिंध का जो हमेशा लास्ट टाइम भी 4000 रुपए मुकर्रर की थी, उससे क्या हुआ कि गंदम की काश्तकारी बढ़ी थी। अगर आप अपने किसान को सपोर्ट नहीं करोगे तो उसके बाद 2 चॉइसेस हैं। अगर किसी चीज का रेट सही नहीं होगा और आपकी डीएपी महंगी है, आपकी खाद महंगी है, आपकी सारे बीज सारी चीजें महंगी हैं,
تو وہ کیوں کسان جو ہے گندم لگائے گا؟ تو اسی لیے آپ جب سپورٹ دیں گے، کوئی اٹریکشن ہوگی تو ظاہر ہے وہ گندم لگائے گا، کیونکہ یہ صرف کسان کی بات نہیں ہے، یہ ہر کاروباری شخص کے لیے بات ہے۔ دنیا کے کسی ملک میں غیر قانونی قیام کی اجازت نہیں، یہاں افغان مہاجرین غیر قانونی طور پر کئی سال سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی پریس کانفرنس، کہا ملک کو اربوں روپے کی گندم درآمد کرنا پڑ رہی ہے، حکومت سندھ نے گندم کا ریٹ 4000 رکھا، پیداوار میں اضافہ ہوا، ہمیں اپنے کسان کو سبسڈی دینی چاہیے۔ ملک میں مہنگائی کے وار ٹماٹر کی قیمتوں کو بھی پر لگ گئے، فی کلو ٹماٹر 500 سے 700 روپے تک فروخت ہونے لگا۔ ٹماٹر سمیت دیگر سبزیوں کی قیمتوں کا سن کر شہریوں کے منہ لال ہو گئے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی ملاقات، امن و امان کی صورتحال اور دہشت گردی کے حالیہ واقعات پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ ملاقات میں فتنہ الخوارج کے خلاف جاری آپریشنز اور پاک افغان موجودہ صورتحال پر بھی گفتگو۔ محسن نقوی نے کہا بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے مذموم عزائم کامیاب نہیں ہوں گے، فتنۃ الہندوستان کے دہشت گرد پاکستان کی یکجہتی اور امن کے دشمن ہیں، ان درندہ صفت عناصر کے خلاف آپریشن جاری رہیں گے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں بسنے والے ہندو برادری آج دیوالی کا تہوار منا رہی ہے۔ صدر مملکت آصف الزرداری اور وزیراعظم شہباز شریف کی مبارکباد۔ وزیراعظم نے اپنے پیغام میں کہا دیوالی روشنیوں کا تہوار، اندھیرے پر روشنی کی فتح اور مایوسی پر امید کی علامت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بولی پاکستان ایک خوبصورت گلدستہ ہے جس میں مختلف مذاہب کے لوگ اخوت و بھائی چارے سے رہتے ہیں۔ جو 40 سال سے فتنہ پھیلا رہے تھے ان کو سبق سکھا دیا، مشیر وزیر اعظم و سینیٹر رانا ثناء اللہ کی فیصل آباد میں کارکنوں سے گفتگو، بولے پی ٹی آئی دور میں مخالفین کو جیلوں میں ڈالا گیا، میرے خلاف سزائے موت والا مقدمہ بنایا گیا، جب اپوزیشن میں تھے تب بھی ٹیبل پر بیٹھنے کی بات کرتے تھے، ملک میں فتنہ فساد جاریت سے نہیں اتفاق سے آگے چلتے ہیں۔ سہیل افریدی آل راؤنڈر نہیں، بزدار 2 ثابت ہوں گے، پے رول پر رہائی کی منتیں کرنے والا ہی موجودہ حالات کا ذمہ دار ہے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی تحریک انصاف پر لفظی گولہ باری، کہا ملک سے دہشت گردی ختم کرنے کا ارادہ کر چکے ہیں، افغانستان ہمارا ہمسایہ اور برادر اسلامی ملک ہے، وہاں دہشت گرد ٹھکانے ناقابل قبول ہیں، افغانستان میں امن ہماری خواہش ہے، وہاں خوشحالی اور ترقی کے خواہاں ہیں۔ ہم نوجوانوں کو 21ویں صدی کا معمار بنانا چاہتے ہیں، یہی فرق ہے مسلم لیگ نون کا اور یہی فرق ہے اس بیمار شخص کا جو جیل کے اندر بیٹھا ہے۔ آج پاکستان کے اندر میں اس بات کو دہرانا چاہتا ہوں کہ ہم نے قائد اعظم کا پاکستان بنانا ہے۔ بدقسمتی سے قائد اعظم کے پاکستان میں ایسے لوگ پیدا ہوئے کہ جنہوں نے انتہا پسندی کو فروغ دیا۔ تحریک انصاف کا دور ختم، ملکی تاریخ کا بدترین دور تھا، پنجاب میں ترقی کا سفر رکا، ملکی معیشت کو شدید نقصان پہنچا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا ناروال میں ترقیاتی منصوبے کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا مسلح افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا، وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی بہترین حکمت عملی سے مارکہ حق میں عظیم فتح ملی۔ پیپلز پارٹی رہنما ندیم افضل چند نے کہا کہ ہم صرف عزت یا عوام کے لیے ریلیف مانگتے ہیں، پیپلز پارٹی ایسی جماعت نہیں جو روز اتحاد توڑتی ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ پالیسیز پر پیپلز پارٹی کو اعتماد میں لیا جائے، جب حکومت کو ضرورت پڑی تو بلاول بھٹو کو سربراہ بنا کر باہر بھیجا گیا، ہم چاہتے ہیں کہ وہ جذبہ برقرار رہے اور ہم ان سے کوئی وزارت نہیں مانگ رہے۔ حکومت پنجاب نے سیاحت کے فروغ کے لیے لاہور سے شیخ پورہ کے لیے 2 ڈبل ڈیکر بسوں کی سروس کا آغاز کر دیا۔ پنجاب ٹورزم اینڈ آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ کے تحت بس سروس ہفتہ اور اتوار کو لاہور سے شیخ پورہ کے تاریخی مقامات تک چلے گی، فی کس کرایہ 1200 روپے مقرر۔ پہلے سفر میں پیر وارث شاہ کے مزار اور ہرن مینار کی سیر شامل تھی، سیاحوں نے ہرن مینار پر بوٹنگ اور سائیکلنگ کی۔ شیخ پورہ میں سیاحوں کے لیے ہیر ہوانی کی تقریب بھی رکھی گئی۔ پاکستان نے افغانستان، ایران اور روس کے ساتھ نیا بارٹر ٹریڈ فریم ورک متعارف کروا دیا۔ وزارت تجارت کی طرف سے بزنس ٹو بزنس بارٹر ٹریڈ میکانزم میں ترامیم کا نوٹیفکیشن جاری، ان ممالک کے ساتھ بارٹر ٹریڈ کے لیے مختلف شرائط کو نرم کر دیا گیا، نجی اداروں کو کنسورشیم بنانے کی اجازت دے دی گئی، بارٹر کے لیے لین دین کا دورانیہ 90 روز سے بڑھا کر 120 روز تک کر دیا گیا، محسوس اشیاء کی فہرست کو ختم کر دیا گیا۔
پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ شاہینوں کی روٹیز کے خلاف بیٹنگ جاری، شائقین کے لیے مختلف انکلوجر کا داخلہ فری، 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز میں میزبان ٹیم کو 1-0 کی بڑھتری حاصل۔ سپیڈومیٹر میں تکنیکی خرابی مچل اسٹارک دنیا کے فاسٹ بولر بن گئے، بھارت کے خلاف میچ 176 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے بال پھینک دی، روہت شرما کو کرائی گیند کی رفتار سپیڈومیٹر پر 176.5 کلومیٹر آئی۔ آسٹریلوی فاسٹ بولر مچل اسٹارک عام طور پر 140 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گیند کرتے ہیں، سپیڈومیٹر کی تکنیکی غلطی دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا پر وائرل۔ پاکستانی مارشل آرٹس نے ایک اور عالمی اعزاز حاصل کر لیا، عرفان محسود نے فنگر ٹپ پش اپس میں ناروے کے سویری ڈائسن کا گنیز ورلڈ ریکارڈ توڑا۔ پاکستانی مارشل آرٹس نے 1 منٹ میں 42 فنگر ٹپ پش اپس مکمل کر کے ریکارڈ اپنے نام کیا۔ پاکستان کے اشرف عرفان نے کیریئر کا پہلا PSA ورلڈ ٹور ٹائٹل جیت لیا۔ پاکستانی اسکواش پلیئر وینکوور مینز اوپن اسکواش کے فائنل میں سرخرو ہوئے۔ ایونٹ کے فائنل میں اشرف نے انگلینڈ کے سیم ٹوٹ کو شکست دی۔ دیوار چین کی تاریخی مقام پر رنگا رنگ فیشن شو نے دنیا بھر کی توجہ حاصل کر لی۔ شو پاکستانی سفارت خانے بیجنگ اور چائنا انٹرنیشنل کلچرل کمیونیکیشن سینٹر کے اشتراک سے منعقد ہوا۔ تقریب میں چینی حکام، کاروباری شخصیات اور سفارتکاروں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ پاکستانی سفیر خلیل ہاشمی نے کہا، دیوار چین پر فیشن شو پاک چین ثقافتی رشتوں اور اقتصادی تعاون کی مضبوط علامت ہے۔